इमक ज़दा मोहब्बत। असकलम साइमा अकरम चौधरी। किस नंबर 2। आसमान पर बादल थे कि तह दर तह झुकते आ रहे थे। गहरे सुरमई अंधेरे में डूबती शाम खासी खामोश थी, लेकिन आसमान पर छाए बादलों ने खूब उधम मचा रखा था। डॉक्टर खावर ने फिजा में महकती कच्ची मिट्टी की खुशबू को महसूस करते हुए गाड़ी पार्किंग में खड़ी की थी। आज इतवार की छुट्टी होने की वजह से हस्पताल में रश ना होने के बराबर था। वो जैसे ही गाड़ी पार्क करके बाहर निकले, एक तेज बुछार ने उनका सारा चेहरा भिगो दिया था। मूसलाधार बारिश से बचते हुए उन्होंने शॉर्टकट रास्ता इख्तियार किया था। वो प्राइवेट वार्ड के कमरों की पुश्त पर बने शेड्स के नीचे से गुजर रहे थे। भीगी हुई हवा में बरसात की एक मखसूस सी महक थी। ये बेवक्त की बरसात दिल को काफ़ी उदास कर रही थी। बारिश की शिद्दत में कमी आ गई। एक शेड के पास से गुजरते हुए एक आवाज़ ने उनके पांव जकड़ लिए। आवाज़ में सोज की कैफियत सुनने वाले के दिल पर कितना असर करती है, उसका अंदाज़ा उन्हें पहली दफ़ा हुआ था। आवाज़ ना सिर्फ खूबसूरत थी, बल्कि लहजे का उतार चढ़ाव, दर्द की फरावानी और लय पर दस्तरस ने उन्हें मबहूत सा कर दिया। उसकी आवाज़ में सुबक नदी का सा बहाव था। वो मुनकबत का शेर, मुझे इश्क है तो खुदा से है, मुझे इश्क है तो रसूल से। डॉक्टर खावर ने उस आवाज़ के सोच के हिसार से बमुश्किल निकलते हुए अंदाज़ा लगाया कि वो कमरा नंबर 8 की खिड़की के आगे खड़े थे और ये मशहूर कुन आवाज़ शायद नहीं, यकीनन सकीना की थी। उन्होंने गैर इरादी तौर पर थोड़ा सा झुककर कमरे की खिड़की से झांका तो सामने ही वो आंखें बंद किए बड़े जज्ब के आलम में किसी और ही दुनिया में पहुंची हुई थी। उन्हें सख्त शौक लगा था और वो इंतहाई बेयकीनी से सकीना को देख रहे थे। उन्हें कभी गुमा तक नहीं हुआ था कि उसकी आवाज़ इतनी मशहूर कुन हो सकती है। कमरे की लाइट बंद थी, लेकिन बाहर लगे बल्ब की रोशनी की एक लकीर अंदर जा रही थी। वो खिड़की से थोड़ा सा हटकर खड़े हो गए। उसकी आवाज़ रात के सन्नाटे और खामोशी में दूर तक एक सहर सा तारी करती हुई महसूस हो रही थी। डॉक्टर खावर ने बमुश्किल अपने कदमों को चलने पर राज़ी किया था। उसकी शफाफ नदी की मानिंद आवाज़ किसी झरने की सूरत अपना रास्ता खुद बनाती जा रही थी। वो जो वैसे ही वार्ड का राउंड लगाने आए थे, उस आवाज़ ने उनके पैरों में बेड़ियां डाल दी थी। एकदम वो चुप हुई और ऐसे लगा जैसे फ़ज़ा का तिलिस्म टूट गया हो। क्या हो गया सकीना? आगे पढ़ना। अम्मा जो तस्बीह हाथ में पकड़े आंखें बंद किए उसके साथ किसी और दुनिया में पहुंची हुई थी। उसके एकदम चुप कर जाने पर झुंझलाकर बुलंद आवाज़ में बोली, अम्मा मुझे लगता है बाहर खिड़की के पास कोई है। सकीना का दिल अजीब सी लय में धड़का। डॉक्टर खावर पर शर्मिंदगी का एक भरपूर हमला हुआ था और वो फौरन खिड़की से मज़ीद हट गए थे। उन्होंने ज़िंदगी में कभी ऐसी हरकत नहीं की थी, लेकिन उसकी आवाज़ का जादू ऐसा था जो उनके सर पर चढ़कर बोला था। उनका खुद भी दिल चाहा कि वो आगे मज़ीद पढ़े। ले दसो, भला किसी की मत मारी गई है जो इतनी बारिश में बाहर खड़ा होगा? कमली तो नहीं हो गई मेरी धी? चल शाबाश, आगे पढ़। जमीला माई को अपनी बेटी की आवाज़ में नाते हमद और मनकबत के इशार सुनना बहुत पसंद था और उसका फरमाइशी प्रोग्राम अक्सर ही जारी रहता। पढ़ देना सकीना, दिल को इतना सुकून मिल रहा था। अम्मा के लहजे में इतनी इल्तिजा थी कि उसने फ़ौरन ही आंखें बंद करके लय उठाई और उसकी आवाज़ ने डॉक्टर खावर को एक दफ़ा फिर जकड़ लिया था। वो वहीं के वहीं जमकर रह गए थे। हुआ कैसे तन से वो सर जुदा, जहाँ इश्क हो वहीं करबला। मेरी बात उन्हीं की बात है, मेरे सामने वही ज़ात है। वो एक दफ़ा फिर अपनी दुनिया में मगन हो चुकी थी। इससे ज़्यादा वहाँ खड़े होना उन्हें ज़ेब नहीं दे रहा था, इसलिए वो पाँव घसीटते हुए बमुश्किल चल पड़े थे। सकीना की आवाज़ ने काफ़ी दूर तक उनका ताक़ुब किया था। वार्ड में दाखिल होते ही उन्होंने सर झटक कर खुद को इस शहर से आज़ाद किया। रात को वार्ड से फरागत मिली तो 10 बज रहे थे। सकीना के कमरे के आगे से गुजरते हुए अंदर लाइट जलती देखकर वो रुक गए और बेख्तियार ही हल्का सा दरवाज़ा नॉक करके अंदर दाखिल होकर उन्हें सख्त शर्मिंदगी का एहसास हुआ था, क्योंकि सामने सिंगल बेड पर तकिए के साथ टेक लगाकर इश्क का ऐन पड़ती सकीना बौखला सी गई, जबकि उसके बिलमुकाबिल सोफ़ा कम बेड पर बड़ी अकीदत के साथ कुरान पाक पढ़ती,
जमीला माई भी चौंक गई थी। आई एम सॉरी, मैं यहाँ से गुजर रहा था तो सोचा कि सकीना का हाल पूछ लूँ। वो ना जाने क्यों खफ़त का शिकार हुए। अल्लाह तुसा नू इस दा अजर दे बेटा, वरना सानू गरीबां नू इस हस्पताल विच अल्लाह दे सिवा बस तुहाडा आसरा है। जमीला बाई ने कुरान पाक बंद करके इंतहाई ममनूनियत से डॉक्टर खावर को देखा था, जो उनके लिए आखिरी उम्मीद थे। उससे पहले वाले सभी डॉक्टर्स ने सकीना की बीमारी को लाइलाज करार देकर मायूसी की भट्टी में धकेल दिया था, लेकिन उनके हौसले फिर भी जवान रहे थे। हाँ भाई सकीना, टांगों में आज तो कोई दर्द नहीं हुआ ना? उन्हें अपने प्रोफेशन से बेपनाह इश्क था और सकीना का केस तो उन्होंने एक चैलेंज समझकर कबूल किया था। उनके इस कदर तवज्जो से पूछने पर सकीना के चेहरे पर बड़ी तेज़ी से फैंसी लाइट्स चमकी। नहीं डॉक्टर साहब, अब दर्द नहीं हो रहा। उसके मायने खेज लहजे पर जमीला माई ने उलझकर अपनी इकलौती बेटी को देखा, जो आजकल उसे कदम कदम पर हैरान कर रही थी। इश्क का आइन, इसका मतलब है हमारी सकीना को मुताले से भी खासा शुगफ है। डॉक्टर खावर के जुमले में हमारी लफ्ज़ ने सकीना के अंदर तवानाई का एक समंदर भर दिया था और वो बग़ैर परों के ही फिजाओं में थी। बस डॉक्टर साहब, ये सब तो ज़िंदगी को गुजारने के हथियार हैं। अगर ये साथ ना हो तो सकीना तो वक्त से पहले ही मर जाए। उसका अंदाज अगरचे शगुफ्ता था, फिर भी जमीला माई ने दहल कर अपनी इकलौती बेटी का चेहरा देखा। अल्लाह ना करे सकीना, कैसी बातें करती हैं आप? डॉक्टर खावर के लहजे से भी हल्की सी खफगी झलकी। उन्होंने पहली दफ़ा उसके कमरे का जायज़ा लिया। सामने लोहे की अलमारी पर बहुत सी किताबें सलीके के साथ रखी हुई थी। कमरे में मौजूद वाहिद मेज़ पर चाय के बर्तन धुले हुए, साथ एक फ़ाइल और कुछ अद्वियात रखी हुई थी। अलमारी के ऊपर वाले खाने में छोटा सा कुरान पाक, एक तस्बीह, जाय नमाज, रूम स्प्रे और काफ़ी सारी छोटी छोटी चीज़ें रखी हुई थी। डॉक्टर खावर को अंदाज़ा था कि ये कमरा उन्हें बैतुल माल वालों की भरपूर कोशिशों से मिला है और वो पिछले 20 दिन से यहाँ मुकीम थी। डॉक्टर साहब, क्या मैं वाकई अपने पैरों पर चलने लगूंगी ना? उसके लहजे में बच्चों का सा इश्तियाक छलक रहा था। वो उसकी बात पर हल्का सा मुस्कुराए। इंशाअल्लाह। उनके अंदाज में भरपूर एतमाद था। पता है डॉक्टर साहब, मैं ठीक होने के बाद फिर से अपना पढ़ाई का सिलसिला शुरू करूंगी। मुझे भी आपकी तरह एक अच्छा डॉक्टर बनना है। सकीना का पुरअज़म अंदाज डॉक्टर खावर के साथ साथ अम्मा को भी अच्छा लगा था। इंशाअल्लाह, मेरा सोना रब ओ वेला ज़रूर लाएगा जी। जमीला माई ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। आपकी बस एक ही फ़िलासफ़र बेटी है। डॉक्टर खावर की बात में लफ्ज़ फ़िलासफ़र तो अम्मा को समझ नहीं आया था, लेकिन उनके इस कदर अहमियत देने पर वो खासी मसरूर थी। जी इको एक धी है ते असीं अपनी धी सकीना नू शादी दे पूरे 17 वरियां दी दवावां नाल हासिल कीता है। इस नमानी दा प्यो ते अपनी धी दा दीवाना है। ਉਹਨੇ अपनी काकी दे पैदा होने की खुशी विच पूरे पिंड नू मोतीचूर लड्डू खिलाए सन। जमीला माई की बात पर डॉक्टर खावर खिलकर मुस्कुराए। वाकई उन्हें बड़ी खुशगवार हैरत हुई। फिर तो वो बहुत परेशान होंगे। सकीना की बीमारी की वजह से डॉक्टर खावर ने उनकी ताज़ा रिपोर्ट्स और रीडिंग को देखते हुए संजीदगी से पूछा। परेशान ते है, पर सानू अपने सोने रब नाल कोई गिला नहीं। इस धीरानी ने पूरे 14 वरे साडी फिक्की जिंदगी विच फुल भी ते खिलाए सन। ऐदा प्यो आखदा ए जमीला, अल्लाह तो कदी शिकवा ना करी, ते मैं ये गल अपने पल्लू नाल बांध लेती। डॉक्टर खावर ने सख्त हैरत से अपने सामने मुअद्दब अंदाज में खड़ी खातून को देखा, जो मुजस्सम सब्र शुक्र का नमूना थी। उन्हें बेसाख्ता उस पर रश्क आया। वो आज बड़ी फुर्सत से उनके सामने खड़े थे और सकीना का दिल बुरी तरह बगावत पर उतरा हुआ था। बस अम्मा, अल्लाह आपको इस्तकामत दे और सकीना को इस इस्तकामत के बदले सेहत दे। उन्होंने खलूस दिल से दुआ की थी। वैसे सकीना, आपकी आवाज़ बहुत खूबसूरत है। आज शाम मनकबत के कुछ इशार मेरे कानों में पड़े तो मुझे अंदाज़ा हुआ। अपनी तारीफ पर उसके चेहरे की रंगत में सुर्खी सी फैली, जिसने उसके चेहरे का रंग और सांवला कर दिया था। उसे यकीन हो गया था कि शाम में खिड़की के पास डॉक्टर खावर ही थे। उसके दिल ने झूठी गवाही नहीं दी थी। उसके दिल की धड़कनें ऐसे ही बेरब्त नहीं हुई थी। मोहब्बत मुझे और रामेश अली से? ओ शिट यार, उसने चौंक कर दोहराया।
और फिर अपने सामने बैठी आयशा रहीम को बेयकीनी से देखा, जो ये फुलझड़ी छोड़कर बड़ी बेतकल्लुफी से सेब खाने में मगन थी। ग्लास वॉल से बाहर बारिश गार्डनिया और जीनिया की क्यारियों पर मुसलसल बरस रही थी। अगले ही लम्हे वो बेजारी से सर झटक कर इंतहाई ताज्जुब से कह रही थी, यार किसी के मुतल्लक बात करने का मतलब ये थोड़ी होता है कि आपको उससे मोहब्बत हो गई है। तुम भी बाज़ दफ़ा कमाल कर जाती हो आयशा। माहम बहुत एहतियात से अपने लंबे नाखूनों पर बड़ी नफासत से नेल पॉलिश लगा रही थी। स्याह रंग के सूट में उसकी शहाबी रंगत दमक रही थी। कभी कभार किसी के मुतालिक बात करना तो अलहदा बात है, लेकिन जब आप सुबह शाम एक ही शख्स की शान में कसीदे पढ़ेंगे तो अच्छा खासा मेरे जैसा अक्लमंद बंदा भी मशकूक होगा ना। आयशा ने सर झटक कर बेजारी से अपनी इकलौती बेहतरीन दोस्त को देखा, जो इंतहाई महवियत से नेल पॉलिश लगाकर अब फूंके मार मार कर उसे खुश कर रही थी। वो अब ग्लास वॉल के पास आकर बड़ी दिलचस्पी से बारिश की बूंदों को एक तसलसल से बहता देख रही थी। यार मेरा पेशेंट है वो, और मैं उसका इलाज कर रही हूँ। माहम ने नेल पॉलिश का एक और कोट लगाते हुए उसे याद दिलाया, पहली दफ़ा इलाज थोड़ी कर रही हो, और जैसे मैंने तुम्हें इलाज करते देखा ना हो। तुम्हारी एक एक रग से वाकिफ हूँ मैं। उस मरीज को ज़रूरत से ज़्यादा तुमने सर पर सवार कर लिया है। आयशा अब हाथ में सेब लिए काउच पर बैठ गई, लेकिन उसकी नज़रें शीशे की दीवार के उस पार बरसती बारिश पर थी। ब्रिगेडियर मंसूर ने ये घर बड़े आर्टिस्टिक अंदाज में बनवाया था। हर कमरे से खूबसूरत लॉन का नज़ारा किया जा सकता था। यार वो अंकल जवाद के रेफरेंस से मेरे पास आया है, और उनका तो तुम्हें पता है कि मुझसे भी 4 हाथ आगे हैं। हर सेशन पर अपडेट्स लेने के लिए अमेरिका से इतनी लंबी कॉल करते हैं। माहम ने हनूज अपने काम में मसरूफ होते हुए भी उसे वजाहत दी। गुनहगार समझेगी दुनिया तुझे, अब इतनी ज्यादा सफाई ना दे। आयशा के लहजे में छुपी शरारत पर उसने सर उठाकर उसे देखा। उसी लम्हे गीली नेल पॉलिश पर उसका अपना हाथ लगने से एक नाखून की सतह अच्छी खासी खराब हो गई थी। वो अब रिमूवर से उसे साफ कर रही थी। उफ, कितना फजूल काम तुम कितनी तवज्जो से कर रही हो। आयशा ने उसे दोबारा नेल पॉलिश लगाते देखकर तंजिया अंदाज से कहा, तो वो खिलखिला कर हंस पड़ी। आयशा ने तौसीफी निगाह से उसकी उंगलियों को देखा, जिन्हें देखकर गुमान होता था कि किसी संग तराश ने बड़ी मेहनत से तराशा होगा। वैसे यार तुम्हें भला इन मसनूई हथियारों की क्या जरूरत है, ख्वाम ख्वाह खुद को हलकान करती हो। आयशा ने रश्क भरी नजरों से उसे देखा। 5 फुट 5 इंच कद, सुर्ख सफेद रंगत, जैसे किसी ने दूध में रूह अफ़ज़ा मिला दिया हो। शहद रंग आंखें, सितवा नाक और गुलाब की पंखड़ी जैसे होंठ। उसे अपनी दिलकशी का भरपूर एहसास था। यार क्या करूं, दिल चाहता है बस हर लिहाज से परफेक्शन नजर आए। आंखों को जरा सी कमी या भद्दापन भी बुरी तरह खटकता है। उसकी जात में अजीब सी तमकनत और बेनियाजी थी। कोई आम सी चीज तो उसकी निगाह के सामने ठहरती ही नहीं थी। तुम्हारे अंदर कहाँ से कमी है यार? आयशा ने झुंझलाकर अपनी बेतहाशा हुस्न परस्त दोस्त को देखा, जिसकी आंखों में रोशनियों के सोते से फूटते हुए दिखाई देते थे और फख्रो अम्बसात की लहरें उसके वजूद का अहाता किए रखती थी। यार मुझे मालूम है कि कोई कमी नहीं, लेकिन अजीब बेचैन तबीयत पाई है माँ बदौलत ने। उसे खुद भी अपनी इस बेतहाशा खूबसूरती की दिलदादा फितरत का पता था, और बाज़ दफ़ा वो खुद भी इस आदत के हाथों तंग होती थी। लेकिन एक साइकोलॉजिस्ट होने की हैसियत से भी वो अपनी इस खामी पर काबू पाने से कासिर थी। तुम्हारा वो रामिस अली भी अच्छा खासा हैंडसम बंदा है, और मेरे ख्याल में इसी वजह से तुम उसे दिन रात लिफ्ट करवा रही हो। आयशा को अचानक याद आया कि गुफ्तगू का आगाज़ कहाँ से हुआ था। तभी वो सेब खाने के बाद अब बड़ी फुर्सत से टिशू से हाथ साफ कर रही थी। दोनों उस वक्त माहम के बेडरूम के कारपेट पर बड़ी बेतकल्लुफी से बैठी हुई थी। कुछ खुदा का खौफ करो यार, क्यों मुझे बदनाम कर रही हो? मुझे खूबसूरती अट्रैक्ट ज़रूर करती है, लेकिन इसका ये मतलब थोड़ी है कि मैं अपने प्रोफेशन में भी इस चीज़ को हावी कर लूँ। माहम ने नेल पॉलिश लगाकर टांगे फैलाते हुए अपने दोस्त को घूरा, जो उसके बारे में आज खासे गलत अंदाजे लगा रही थी। उसके इस तरह तपकर बोलने पर वो मुस्कुराई। तुम्हारी हरकतें ही ऐसी हैं, मैं क्या करूं? उसने कंधे उचकाकर शरारत से उसे देखा, जो उस इल्ज़ाम तराशी पर अब उठकर बैठ गई थी। लो, मैंने क्या किया है? पहले मोहतरमा अपने मरीजों के साथ पार्कों में घूमती दिखाई देती थी,
चलो वो काबिल कबूल था, अब ये मूवीज देखने का ड्रामा शुरू कर रखा है। आयशा को अभी तक ये बात हजम नहीं हुई थी जब उसे माहम ने बताया कि वो रामिस के साथ बोल मूवी देख कर आई है। यार तुम्हें अच्छी तरह इल्म है कि मेरा काम करने का अपना एक स्टाइल है और मैं उसी स्टाइल में ज़्यादा इजी महसूस करती हूँ। मेरे पास ऐसे लोग आते हैं जो क्लिनिक के माहौल में घबरा जाते हैं। उनको लगता है जैसे यहाँ कोई खुफिया कैमरे लगे होंगे और उनकी रिकॉर्डिंग हो रही होगी, इसीलिए वो खासे मोहतात अंदाज से गुफ्तो शनीद करते हैं। इसलिए मैं उनको बाहर ले जाती हूँ। खुली फिजा में वो अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं। माहम ने खिलाफे तवक्का खासी तफसील से जवाब दिया था। और सिनेमा की रोमांटिक फिजा में? आयशा ने शोखी भरे अंदाज में अपनी दोस्त का चेहरा देखा जो स्ट्रॉबेरी की तरह सुर्ख हुआ। वहाँ तो उनके रिजल्ट 100% उम्दा होते हैं यार। माहम ने शरारत से एक आंख दबाई। शेम ऑन यू, बड़ी फजूल लड़की हो तुम। पता नहीं कैसे जवाद अंकल ने तुम्हें अपने क्लिनिक में बिठा रखा है। आयशा उसकी इस कमीनगी पर तपकर खड़ी हुई थी। उसका और माहम का 22 साल का साथ था। दोनों के वालिद आर्मी से थे, लेकिन अपनी पोस्टिंग के दौरान उन्होंने बच्चों को हमेशा एक ही जगह पर रखा था। वो माहम के पड़ोस में मुकीम थी और माहम की बड़ी बहन की शादी आयशा के खालाजाद भाई अंसर जमील के साथ होने की वजह से दोनों खानदान एक दूसरे के करीब आ गए थे। दोनों की स्कूलिंग से लेकर यूनिवर्सिटी लाइफ एक साथ गुजरी थी। फ़र्क बस इतना था कि आयशा ने फाइन आर्ट्स में जबकि माहम ने साइकोलॉजी में एमएससी की थी। आयशा के वालिद लेफ्टिनेंट जनरल थे, लेकिन उसके मिजाज में ज़रूरत से ज़्यादा सादगी थी। ओए बैठ जा, ज़्यादा 18वीं सदी की हीरोइन बनने की ज़रूरत नहीं। तुझे मालूम तो है कि जब तक मेरे पूरे दिन की रुदात तुम्हें ना सुना लूँ मुझे चैन नहीं आता। मेरा दिल बेकरार हो जाता है और तबीयत में अजीब सी बेजारी भर जाती है। तुम्हें क्या पता कि तुम मेरी आंखों की ठंडक और दिल का सुकून हो। माहम की अदाकारी अरूज पर थी। आयशा ने कड़वे तेवरों के साथ कमर पर हाथ रखकर उसे घूरा। बंद हो गई तेरी बकवास? हाँ, अब तुम शुरू कर दो। माहम ने जानबूझकर उसे चिढ़ाया था, जो अपने घर जाने के लिए पर तोल रही थी, जबकि माहम ने अभी बहुत सी बातें उसे सुनानी थी। अपनी बड़ी बहन की शादी के बाद उसका अब क्लिनिक से आने के बाद ज़्यादा वक्त आयशा के साथ ही गुजरता था। ब्रिगेडियर मंसूर की सिर्फ 2 ही बेटियां थी, जिनमें माहम छोटी थी। मैं तुम्हारे लेवल की फजूल गुफ्तगू नहीं कर सकती और ना ही मेरे पास इतना फालतू वक्त है कि मैं तुम्हारा रामिसनामा सुनूं। मुझे अपनी सोलो एग्जीबिशन की तैयारी भी करनी है। माहम ने बगौर उसके तासुरात जांचे। वो अब बिल्कुल भी रुकने के मूड में नहीं थी। वैसे यार, मुंडा वो वाकई रज के सोना है। माहम ने उसे एक दफ़ा फिर छेड़ा था। वो जाते जाते तप कर पलटी थी। क्यों अंकल मंसूर का नाम डबो रही हो? कितने शरीफ इंसान हैं वो, और औलाद देखो। आयशा ने ठीक ठाक उसकी क्लास ली। लो, मैं कौन सा लोगों के घरों में डाके डालती फिर रही हूँ, या फिर मैंने बैंक से कर्जा लेकर इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया है? कुछ तो खौफे खुदा करो यार, क्यों मुझ मासूम के पीछे पड़ गई हो? माहम के चेहरे की दबी दबी मुस्कुराहट आयशा के ज़ब्त का इम्तिहान ले रही थी। तुम किसी दिन मेरे हाथों कत्ल हो जाओगी, ये बात आज कहीं लिख लो। आयशा ने उंगली उठाकर उसे वार्निंग दी तो माहम एक दफ़ा फिर खिलखिलाकर हंस पड़ी। अगली दफ़ा जब मूवी देखने जाओगी तो तुम भी मेरे साथ चलना। यकीन मानो, जब वो रामिस किसी सीन को देखकर ब्लश करता है तो बहुत मज़े का सीन होता है। मैं तो मूवी कम और उसे ज़्यादा देखती हूँ। माहम की आंखों में मचलती शरारत को समझते हुए भी आयशा ने उसे घूरा। सॉरी, मेरे पास ऐसी फजूलियात के लिए कोई टाइम नहीं। ये फेरे टूरे तुम्हें ही मुबारक हो। एकदम फ्लर्ट लड़की हो तुम, और तुम्हें खुद एक अच्छी साइकेट्रिस्ट की ज़रूरत है। पहली फुर्सत में किसी से अपॉइंटमेंट ले लो, समझी? आयशा ने उंगली उठाकर वार्निंग दी तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। ओह, और अगर वो बंदा भी पहले सेशन में ही मुझे मूवी दिखाने ले गया तो? माहम उछलकर उसके सामने आन खड़ी हुई। तो ऐसे वाहियात बंदे से फौरन से पहले शादी कर लेना, क्योंकि तुम्हें ऐसा ही पागल बंदा सूट करता है। आयशा ने बाजू से पकड़कर उसे जलकर कहा और फौरन कमरे से निकल गई। जाते हुए उसने इतनी कुव्वत से दरवाज़ा खींच कर मारा था कि एक लम्हे को तो माहम को लगा जैसे कोई भौंचाल आ गया हो। अगले ही लम्हे वो उसे मनाने के लिए उसके पीछे लपकी। आज फिर बहुत अजीब बात हुई। सकीना असर की नमाज पढ़कर जो मदहोश होकर सोई तो मगरिब की अजान ने भी उसे नहीं उठाया।
حالانکہ اس کا دعویٰ تھا کہ اذان کی ہلکی سی آواز پر بھی وہ گہری نیند سے جاگ جاتی ہے، لیکن آج کل سب کچھ ہی الٹ ہو رہا تھا۔ نی سکینہ اٹھ جا، نماز پڑھ لے، یہ کون سا ٹائم ہے تیرا سونے کا؟ جمیلہ مائی کی آواز نے بھی اس کی نیند میں خلل نہیں ڈالا تھا۔ او پتر اٹھ جا، ویلا نکلتا جا رہا ہے، مغرب دا ٹائم ہی کنا ہوندا ہے۔ اس کی آواز میں فکر مندی کے ساتھ ہلکی سی خفگی تھی، لیکن سکینہ نے بھی شاید آج کوئی قسم کھا رکھی تھی کہ جمیلہ مائی کی کسی آواز پر کان نہیں دھرنا۔ جو جائے نماز پر بیٹھی اسے آوازیں دے رہی تھی۔ کمرے میں پیلے بلب کی روشنی گندک کے غبار کی طرح پھیلی ہوئی تھی۔ اٹھ جانا کڑیے، تجھے وضو کرنے میں بھی ٹائم لگے گا۔ سکینہ کو واش روم میں لے کر جانا بھی ایک دشوار کن مرحلہ تھا، جو جمیلہ مائی ماتھے پر ایک بھی شکن لائے بغیر مکمل خوش اسلوبی سے سر انجام دیتی تھی۔ اس کمرے میں اٹیچ باتھ روم کی وجہ سے انہیں کافی آسانی تھی۔ نی سکینہ بتا، آج تیرے کی ارادے نے؟ جمیلہ مائی نے اٹھ کر خاصے جارحانہ انداز کے ساتھ اس کے کندھے کو جھنجھوڑا تو سکینہ نے بمشکل نیند بھری آنکھیں کھول کر ناگواری سے اماں کو دیکھا۔ کیا ہے اماں؟ اٹھتی ہے یا تیرے ایک ہاتھ جماؤں؟ اتنی دیر سے رولا ڈال رہی ہوں کہ نماز دا ویلا نکلا جا رہا ہے، بلکہ اب تو نکل ہی گیا ہے۔ اماں نے کھڑکی کا پردہ ہٹا کر باہر پھیلے گپ اندھیرے کو دیکھا۔ اس سے زیادہ مایوسی اور دکھ کا اندھیرا اس کے اپنے اندر اترا تھا۔ اماں کے غضبناک انداز نے سکینہ کی ساری نیند اڑا دی تھی۔ اس نے فوراً اٹھ کر وال کلاک دیکھا اور ایک یک لخت شرمندہ ہو گئی۔ تجھے کیا ہو گیا ہے سکینہ؟ اماں نے سخت صدمے سے اپنی لاڈلی بیٹی کا خفت زدہ چہرہ دیکھا۔ نماز کی سستی تو نے کبھی زندگی میں نہیں کی۔ پہلے پرسوں فجر کی نماز، کل عصر کا ویلا اور آج مغرب دی نماز نکال دی۔ تیرے ابے کو پتا چلے تو وہ کتنا دکھی ہو۔ تو نے تو پتر اس وقت بھی اشارے سے نمازیں پڑھی جب تیرا آپریشن ہوئے چند گھنٹے ہی ہوئے تھے۔ جمیلہ مائی کی اردو کافی بہتر ہو گئی تھی اور وہ بغیر اٹکے آرام سے بات کر لیتی تھی۔ اس وقت اس کے لہجے میں دکھ، تعصف اور رنج ٹھاٹھے مار رہا تھا۔ پتر مینوں لگدا ہے کہ سونے رب نو تیری کوئی گل بری لگ گئی ہے۔ سکینہ توبہ کر توبہ، اللہ ناراض ہو گیا تے میری دھی تو رل جائیں گی۔ اس ویلے تو ڈر جب سونا رب تیرے دل تے کوئی مہر ہی نہ لگا دے۔ جمیلہ مائی نے اسے اللہ کے غضب سے ڈرایا اور وہ ڈر بھی گئی۔ آنسوؤں کے پر حدت قطرے اس کے رخساروں پر پھیل رہے تھے۔ یا اللہ، میری کملی دھی تے رحم کر، اس نمانی کے کسی لفظ کی پکڑ نہ کرنا۔ یہ نادان ہے، پاگل ہے، کملی ہے، شودی نو گل کرنے دا سلیقہ نہیں۔ جمیلہ مائی کی اونچی آواز میں مانگی گئی دعا اسے اور بھی شرمندہ کر رہی تھی۔ اسے حقیقتاً یہ سوچ کر تکلیف ہو رہی تھی کہ وہ اپنے رب سے غافل کیوں ہو رہی ہے۔ بہت دیر تک رونے اور اللہ سے معافیاں مانگنے کے بعد اس کے اعصاب کچھ پرسکون ہوئے اور اس نے عشاء کی نماز اذان کے ساتھ ہی پڑھ لی تھی۔ اماں چل اب ناراضگی چھوڑ دے نا، بس کر، آج تو میں نے اللہ سے غافل کر دینے والی نیند کی بھی پناہ مانگی ہے۔ سکینہ نے خفا خفا سی جمیلہ مائی کو دیکھتے ہوئے معذرت کی تھی۔ اماں بھلا اس سے ناراض بھی کب ہوتی تھی؟ ہمیشہ وہی اماں کو ادائیں دکھاتی تھی، لیکن آج تو وہ بھی جلالی موڈ میں تھی۔ اس وقت بھی وہ بچ جانے والی روٹیوں کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر رہی تھی تاکہ صبح چڑیوں کو ڈال سکے۔ سونے رب سے سیدھے رستے پر چلنے کی دعا بھی کر لینی تھی۔ اماں کے جل کر بولنے پر اسے ہنسی آ گئی۔ اماں قسم سے بالکل کسی ڈاڈی اور کپتی ساس کی طرح تانے دیتی ہے تو۔ سکینہ کے شکوے پر جمیلہ مائی مبہم سے انداز میں مسکرائی تو سکینہ کے حوصلے بھی جوان ہو گئے۔ اماں میرے سر میں تیل ڈال کے مالش کر دینا، بال کتنے روکھے ہوتے جا رہے ہیں۔ اس کا فرمائشی پروگرام شروع ہو گیا تھا اور اماں بھی بھلا کب اس سے اتنی دیر خفا رہ سکتی تھی، اس لیے فوراً سرسوں کے تیل کی بوتل اٹھا کر اس کے سر کا مساج کرنے لگی۔ سکینہ کو سرور سا آنے لگا اور آنکھوں میں نیند نے ایک دفعہ پھر ڈیرے ڈال دیے۔ ڈاکٹر خاور کسی میڈیکل کانفرنس میں شرکت کرنے لاہور چلے گئے تھے۔ 2 دن کے بعد وہ راؤنڈ پر آئے تو سکینہ کے ساتھ ساتھ اماں کی متورم آنکھیں اور خاموشی انہیں کسی انہونی کا احساس دلا گئی، ورنہ دونوں ماں بیٹیاں ان سے ہر راؤنڈ میں چھوٹے چھوٹے کئی سوال ضرور کرتی تھی۔ وہ رامز کے ساتھ F9 سیکٹر میں واقع فاطمہ جناح پارک میں موجود تھی۔ موسم بہت سہانا تھا، فضا میں موتیے کے پھولوں کی بھینی بھینی سی مہک تھی۔ اپنی خودکشی کے واقعے کے بعد وہ پہلی دفعہ ماہم کے ساتھ گھر سے باہر نکلا تھا۔
اس لیے اضطراب اور بے چینی اس کے ساتھ چلتے ہوئے ماہم کو اچھی طرح محسوس ہو رہی تھی۔ اس تلخ واقعے کے بعد فوری ٹریٹمنٹ ملنے سے اس کی حالت تو سنبھل گئی تھی، لیکن اس کی اس حرکت نے اس کے پورے گھر کو خوفزدہ کر دیا تھا۔ پچھلے ایک ہفتے سے ماہم کسی سائے کی طرح اس کے ساتھ تھی۔ اوپر سے جواد انکل اسے امریکہ سے کال کر کے بار بار رامس کا کیس اچھی طرح ہینڈل کرنے کی تلقین کر رہے تھے۔ اب تو خیر اس کی رامس کے ساتھ اچھی خاصی دوستی اور بے تکلفی ہو گئی تھی، اس لیے وہ اس کی آمد پر بیزاری اور کوفت کا اظہار نہیں کرتا تھا۔ وہ واحد لڑکی تھی جس نے اس سے خودکشی کرنے کی وجہ نہیں پوچھی تھی۔ وہ اس قدر سادہ انداز سے اس سے چھوٹی چھوٹی باتیں کرتی تھی کہ رامس کو کبھی کبھار لگتا کہ وہ سائیکالوجسٹ ہونے کا بس ڈرامہ کر رہی ہے۔ اس دن موسم غضب کا تھا۔ ٹھنڈی ہوا بادلوں کے ساتھ اٹکیلیاں کرتے ہوئے بڑے مست انداز کے ساتھ چل رہی تھی۔ موسم اچھا ہونے کی وجہ سے وہ زبردستی اسے اپنے ساتھ F9 پارک میں لے آئی تھی۔ پنک کلر کے سوٹ میں وہ سرتاپا قیامت ڈھا رہی تھی۔ ایک تو لباس کی کارگزاری، اوپر سے اس کے دل کو چھو لینے والے نقوش، وہ سادگی میں بھی غضب ڈھاتی تھی۔ اس وقت اپنے شانوں پر آتے گھنے سلکی بال کھولے ہلکی سی لپسٹک میں بھی وہ دمک رہی تھی۔ وہ اپنی راج ہنس جیسے گردن اٹھائے دلچسپی سے دائیں بائیں لوگوں کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے ساتھ سنگ مرمر کے بینچ پر بلیک جینز میں اسکائی بلو شرٹ میں ملبوس رامس کی مردانہ وجاہت عام سے حلیے میں بھی صاف چھلک رہی تھی۔ اس کی شیپ بڑی ہوئی اور بادامی آنکھوں میں رت جگی کی کیفیت نمایاں تھی۔ وہ کئی راتوں سے ٹرنکولائزر لینے کے باوجود بھی نہیں سو پا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں طغیانی اور چہرے پر عجیب سا خوف تھا۔ بھئی کیا ہو گیا ہے؟ ریلیکس ہو کر بیٹھو نا اور بے فکر رہو، میں کرنٹ نہیں مارتی۔ ماہم نے دلکش مسکراہٹ سے اسے قدرے فاصلے پر لا تعلقی سے بیٹھے دیکھ کر شرارتاً کہا، ایسی کوئی بات نہیں۔ اداسی اس کے سارے وجود پر خیمہ تانے ہوئے تھی۔ وہ تھوڑا سا قریب ہوا تو اس کے لباس سے اٹھنے والی بھینی بھینی پرفیوم کی خوشبو ماہم پر خوشگوار تاثر چھوڑ گئی۔ پرفیوم تو بہت زبردست لگا رکھا ہے۔ وہ ایسے ہی بے معنی باتوں سے گفتگو کا آغاز کرتی۔ بھائی کا ہے۔ اس کے سادہ سے جواب پر وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ اس کے موتیوں کی لڑی جیسے سفید دانتوں سے نظر چراتے ہوئے اس نے قدرے ناراضگی سے کہا، اس میں ہنسنے کی کیا بات ہے؟ اس کی بادامی روشن آنکھوں میں ہلکی سی جھنجھلاہٹ ابھری جسے ماہم نے صاف نظر انداز کیا۔ ایک تو تم فوراً لڑکیوں کی طرح ناراض ہو جاتے ہو چھوٹی چھوٹی باتوں پر۔ ماہم ایک دفعہ پھر ہنسی۔ اور تم لڑکوں کی طرح جو بات دل میں آئے وہ فوراً کہہ دیتی ہو۔ اس کا جوابی حملہ ماہم کو اچھا لگا۔ کیوں نہیں کہنی چاہیے کیا؟ اس کی آنکھوں میں سے ایک دفعہ پھر شرارت جھلکی۔ وہ خاموش رہا تھا۔ رامس تم ماڈلنگ کیوں نہیں کرتے؟ قسم سے ماڈلنگ کے لیے بالکل فٹ ہو۔ وہ ماہم کے اس بے تکے مشورے پر سخت حیران ہوا۔ مجھے ایسے فضول کام پسند نہیں۔ اس نے فوراً ناگواری کا اظہار کیا۔ پھر کیا کام پسند ہے وہ بتا دو۔ اس نے قطعاً برا نہیں منایا بلکہ پہلے سے زیادہ دلچسپی سے پوچھا۔ میں کچھ بھی نہیں کر سکتا، میں بس اتنا جانتا ہوں۔ وہ بالکل ایک روٹے ہوئے بچے کی طرح بولا تھا۔ ماہم مسکرائی۔ دیکھو رامس، تم ایک بالکل نارمل انسان ہو، بس ڈپریشن کے بعد والے فیز سے گزر رہے ہو۔ میں مانتی ہوں کہ یہ بھی ایک ذہنی بیماری ہے اور ہمارے معاشرے کا المیہ ہے کہ ہم جسمانی بیماریوں کے لیے تو بہت دھڑلے سے ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہیں، لیکن کسی سائیکالوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ کے پاس جاتے ہوئے ہم اپنے دائیں بائیں دیکھنے لگتے ہیں کہ کوئی ہمیں دیکھ تو نہیں رہا۔ اصل میں تو اس رویے کا علاج کرنے کی ضرورت ہے، جیسے کہ تمہارا کہنا تھا کہ تم میرے کلینک نہیں آؤ گے۔ بڑی سنجیدہ بات بڑے ہلکے پھلکے لہجے میں کہتے ہوئے اس نے اپنے اوپر جھکے ہوئے درخت سے ایک چھوٹی سی شاخ بھی توڑ لی۔ رامس نے الجھ کر اس کے چہرے کے دلکش نقوش کو دیکھا، جبکہ وہ لاپرواہی سے ہاتھ میں پکڑی شاخ سے زمین پر اگی گھاس پر لکیریں کھینچ رہی تھی۔ وہ بظاہر لاپرواہ، لیکن اس کا تمام تر دھیان اپنے ساتھ بیٹھے رامس کی طرف تھا۔ میں لوگوں سے ڈرتا نہیں ہوں۔ رامس کی خفگی بھرے انداز پر دی جانے والی اطلاع پر ماہم نے مسکرا کر اسے دیکھا، جو کیاری میں لگے گل داؤدی کے پھولوں پر نظریں جمائے قدرے رخ موڑے لا تعلقی سے بیٹھا ہوا تھا۔ اگر لوگوں سے نہیں ڈرتے تو پھر میرے کلینک کیوں نہیں آئے؟
ماہم نے اس کے لہجے سے ذرا بھی متاثر ہوئے بغیر ہنس کر کہا۔ اس کے چہرے پر بڑا نرم سا تاثر تھا جو اس کی دلکشی کو مزید بڑھا رہا تھا۔ رامش نے بڑی مشکل سے اپنی نگاہیں اس کے چہرے سے ہٹائی تھی۔ بس میرا دل کر رہا تھا کہ آج تم سے کہیں باہر ملوں۔ اس کے معصومانہ انداز پر وہ بے ساختہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ رامش کو یوں لگا جیسے کسی ویران مندر میں بہت سی گھنٹیاں بج رہی ہوں۔ وہ اس کے ساتھ بیٹھی اب اپنے سامنے بچوں کو کرکٹ کھیلتا ہوا بڑی دلچسپی سے دیکھ رہی تھی۔ اس کی نظروں کے تعاقب میں رامش نے وہ منظر دیکھا تو سادہ سے انداز میں اسے کہا، ڈیڈی کی ڈیتھ سے پہلے میں بھی بہت اچھا فاسٹ بالر تھا۔ اپنے کالج کو اکثر میچ میں نے ہی جتوائے تھے۔ وہ اس کی اطلاع پر چونکی۔ گڈ، تم اب کیوں نہیں کھیلتے؟ ماہم نے سخت حیرانگی سے اس کی ٹھوڑی کے پاس تل کو دیکھا۔ لڑکوں کے ایسے تل اس نے کم ہی دیکھے تھے۔ پتہ نہیں، اس نے لاپرواہی سے کندھے اچکائے۔ مجھے لگتا ہے کہ ہر وہ کام جو میں پہلے کرتا تھا وہ اب نہیں کر سکتا۔ اس کے لہجے میں عجیب سی بے چارگی تھی۔ وہ اب بے بسی سے اپنے دونوں ہاتھ مسل رہا تھا۔ ماہم نے بڑی توجہ سے اس کی اس حرکت کو دیکھا تھا جو وہ غیر ارادی طور پر کر رہا تھا۔ دیکھو رامش، تم جس ذہنی کیفیت میں مبتلا ہو اس کو نفسیات کی زبان میں پوسٹ ٹرامیٹک سٹریس ڈس آرڈر کہتے ہیں۔ اس میں انسان کو تکلیف دہ واقعات ہر وقت بے چین رکھتے ہیں اور اس کی نہ صرف نیند ڈسٹرب ہوتی ہے بلکہ بھوک بھی ختم ہو جاتی ہے اور وہ ہر وقت مضطرب رہتا ہے۔ اس کا کچھ بھی کرنے کو دل نہیں کرتا، لیکن تمہیں اس فیز سے خود نکلنا ہے ورنہ اپنی زندگی تباہ کر لوگے۔ اس نے خلوص دل سے اسے دوبارہ سمجھانے کی کوشش کی۔ میں اس فیز میں سے کیسے نکل سکتا ہوں؟ مجھے ہر طرف خون نظر آتا ہے۔ مجھے ڈیڈی کی کراہیں رات کو سونے نہیں دیتی۔ میں ان کی تکلیف کا مداوا نہیں کر سکا۔ یہ احساس مجھے ہر وقت بے چین رکھتا ہے۔ وہ دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام کر بے بسی سے بولا، ہاں یہ ایک مشکل کام ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں۔ ماہم نے اس کے بازو پر ہاتھ رکھ کر اپنائیت بھرے انداز سے کہا تھا۔ اس نے چونک کر ماہم کو دیکھا۔ میرا مشورہ تو یہ ہے کہ تم اس واقعے کو ایک ڈراؤنا خواب سمجھ کر بھول جاؤ۔ وہ بہت نرمی سے کہہ رہی تھی، دیکھو رامش، انسان کی زندگی میں بہت سے نشیب و فراز آتے ہیں اور انسان کو اس کا مقابلہ ہمت سے کرنا چاہیے، لیکن افسوس کہ یہ انسان کی کم ہمتی ہے کہ وہ آسودگی میں تو بہت اطمینان سے رہتا ہے لیکن تھوڑی سی تکلیف آئے تو اس کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں اور وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہو کر ہاتھ پیر چھوڑ دیتا ہے۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے وہ ایک دوست کی طرح اسے سمجھا رہی تھی، لیکن ماہم، یہ ایک چھوٹا سا واقعہ نہیں ہے جس کو میں آسانی سے بھول جاؤں۔ وہ جیسے الفاظ استعمال کرتے ہوئے بولا تھا، اس کی آنکھوں میں بے بسی بھی تھی اور نمی بھی۔ وہ اب ایک چھوٹے سے بچے کو آئس کریم کھاتا دیکھ رہا تھا۔ کبھی اس کے چہرے پر بھی ایسے ہی بے فکری ہوتی تھی۔ تم یہ فرض کر لو کہ ڈیڈی کی موت ایسے ہی لکھی تھی اور ایسے ہی آنی تھی، یقین کرو بہت سکون میں آ جاؤ گے، ورنہ خود بھی تنگ ہوگے اور جو لوگ تم سے محبت کرتے ہیں ان کو بھی اذیت کے صحرا میں بھٹکنے کے لیے چھوڑ دو گے۔ ماہم نے اپنائیت سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا۔ وہ چونک کر اسے دیکھنے لگا جس کا انداز انتہائی دوستانہ تھا۔ تم نے کبھی اپنی ماما کا چہرہ دیکھا ہے؟ وہ اس کی بات پر زبردست انداز سے چونکا۔ سب سے زیادہ نقصان تو ان کا ہوا ہے۔ تم اور تمہارے بڑے بھائی تو اپنی شادی کے بعد نئے رشتوں میں بزی ہو جاؤ گے۔ ڈیڈی یاد آئیں گے لیکن اتنی شدت سے نہیں۔ آنٹی کو دیکھو، وہ تو زندگی کے سفر میں بالکل تنہا ہو گئی ہیں، اور تمہیں معلوم ہے نا کہ ماما اور ڈیڈی میں کتنی محبت تھی۔ جب ماما نے تم لوگوں کی خاطر خود کو سنبھال لیا تو کیا تم ان کے لیے ایک نارمل لائف میں نہیں آ سکتے؟ وہ بہت توجہ سے سر جھکائے اس کی باتیں سن رہا تھا۔ میں ماما کو دکھی نہیں کرنا چاہتا، لیکن یقین کرو کہ میں ایسا جان بوجھ کر نہیں کرتا۔ وہ بالکل بچوں کے انداز کے ساتھ اپنی صفائی دے رہا تھا۔ مجھے معلوم ہے رامش، وہ ہلکا سا مسکرائی، مجھے اچھی طرح پتا ہے کہ تم ایک بہت اچھے اور بہت خوبصورت دل کے حامل انسان ہو۔ تم کسی کو بھی دکھ نہیں دے سکتے۔ وہ اس کے لہجے کے یقین پر گڑبڑا سا گیا تھا۔ پھر بتاؤ کہ میں کیا کروں؟ اس نے بلاخر ہتھیار ڈال ہی دیے۔ یار خود کو مصروف کرو اور نئے سرے سے زندگی کا آغاز کرو، اپنے لیے نہیں، ماما کے لیے، بھائی کے لیے۔ ماہم کی باتوں سے اس کے چہرے کا اضطراب خاصا کم ہو گیا۔ وہ اب کھل کر مسکرا رہا تھا۔
دیکھو رامز، ماما اور بھائی صرف تمہارے لیے یہاں اسلام آباد میں شفٹ ہوئے ہیں اور ان کی محبت کا مزید امتحان نہ لو. اور تم تو بہت ہمت والے بندے ہو، ہمیشہ ٹاپ کرتے رہے ہو، اپنے آپ کو ضائع مت کرو پلیز. ماہم کی باتوں نے اس پر خاطر خواہ اثر کیا تھا. وہ اب آسمان پر روئی کے کالوں کی طرح اڑتے بادلوں کو دلچسپی سے دیکھ رہا تھا. بادل اچھے ہوتے ہیں نا، زمین کو سیراب کر دیتے ہیں. انسانوں کو بھی ایسا ہی ہونا چاہیے، انہیں بھی اپنا دامن کشادہ کر کے دوسروں کے کام آنا چاہیے. ماہم نے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھتے ہوئے ہلکے پھلکے لہجے میں کہا. وہ اب اپنے سامنے پاپ کارن کھاتے ہوئے گزرنے والی 2 نوعمر لڑکیوں کو دیکھ رہی تھی. اس عمر میں تو ویسے ہی لڑکیوں کو بات بے بات ہنسی آتی تھی. وہ دونوں بھی لاؤبالی انداز سے سامنے بنے فٹ پاتھ پر کہکہے لگاتی ہوئی پاپ کارن فضا میں اچھال رہی تھی. ماہم کے اس قدر غور سے دیکھنے پر وہ ٹھٹکی اور مسکرائیں. واٹ اے بیوٹیفل کپل. ان کی آنکھوں اور لہجے میں شرارت ہی شرارت تھی. ماہم نے ان کے اس کمنٹ پر دوستانہ انداز سے ہاتھ ہلایا تو وہ ہنس پڑی. ماہم نے انہیں رکنے کا اشارہ کرتے ہوئے شوق لہجے میں پوچھا، ہم دونوں میں سے زیادہ خوبصورت کون ہے؟ ماہم کی شوخی پر رامز نے بوکھلا کر ان تینوں بولڈ لڑکیوں کو دیکھا جو کہ رامز کے چہرے پر اڑتی ہوئی ہوائیاں دیکھ کر لطف اندوز ہو رہی تھی. ان کے لیے یہ بالکل انوکھا نظارہ تھا. دونوں. وہ کھلکھلا کر ہنسی. انہوں نے گرم گرم پاپ کارن کا لفافہ ماہم کی جانب بھی بڑھایا جس نے بے تکلفی سے مٹھی بھر لی، جبکہ ان دونوں لڑکیوں میں سے ریڈ شرٹ میں ملبوس لڑکی نے انگلی کے اشارے سے کہا، یہ زیادہ ہینڈسم ہے. اپنی طرف اس کی انگلی کا اشارہ دیکھ کر رامز کا چہرہ خفت کے احساس سے سرخ ہوا تھا. وہ سر جھکائے بالکل خاموش کسی بچے کی طرح بیٹھا ہوا تھا. لولی. وہ اب رامز کے خفت زدہ چہرے اور گڑبڑانے پر محظوظ ہو رہی تھی. ایسٹرن گائے. ان دونوں کی ہنسی تھمنے میں ہی نہیں آ رہی تھی. یہ تو یار زیادتی ہے میرے ساتھ، ماہم اب مصنوعی خفگی سے بولی. لیکن حقیقت یہ تھی کہ اسے بھی رامز کا بلش ہونا بہت لطف دے رہا تھا، جبکہ وہ لڑکیاں اب ماہم کو یقین دلانے میں مصروف تھیں کہ وہ بھی کسی طور کم نہیں. لیکن وہ جان بوجھ کر افسردہ ہونے کی بڑی کامیاب اداکاری کر رہی تھی. وہ لڑکیاں اب ہنستے ہوئے آگے بڑھ گئی تھی، جبکہ ماہم اٹھ کر اب والز آئس کریم کے اسٹال کی طرف بڑھ گئی تھی. یہ لو، میری طرف سے زیادہ ہینڈسم ہونے کی خوشی میں کارنیٹو کھاؤ اور موجے اڑاؤ. وہ اس کے پاس بینچ پر بیٹھ کر شوخ انداز سے گویا ہوئی، جبکہ وہ بغور اس کی طرف دیکھ رہا تھا. اس کے اس طرح دیکھنے سے وہ تھوڑا سا گڑبڑائی. تم بہت خوبصورت ہو ماہم. وہ اس کے سبھی چہرے کے دلکش نقوش کو دیکھتے ہوئے بڑے جذب سے بولا تھا. وہ اس کی بات پر کھلکھلا کر ہنس پڑی. اچھا، میری دل جوئی کر رہے ہو؟ وہ اب مزے سے آئس کریم کھا رہی تھی. اس کی بات پر وہ صرف مسکرا دیا. نہیں، میں تمہیں بالکل ایک سچ بات بتا رہا ہوں. اس نے آئس کریم پکڑتے ہوئے سادگی سے کہا. کیا سوچ رہے ہو رامز؟ ماہم نے اسے بالکل خاموش بیٹھے دیکھ کر یوں ہی بات کو بڑھانے کے لیے پوچھا. یار، میں سوچ رہا ہوں کہ مجھے کوئی جاب وغیرہ کر لینی چاہیے. اس نے سنجیدگی سے کہا تو ماہم کو خوشی کا بڑا فطری سا احساس ہوا. ویری نائس. ماہم نے خوشگوار احساس کے ساتھ اس کا پرعزم چہرہ دیکھا اور وہ شاید آج اسے جی بھر کر حیران کرنے پر تلا ہوا تھا. تبھی اس کی حیرت سے بے نیاز کہہ رہا تھا، میں نے یہ بھی سوچا ہے کہ مجھے نئے سرے سے اپنی زندگی کا آغاز کرنا چاہیے. دیٹس گریٹ یار. ماہم کو حقیقتاً خوشی ہوئی. رامز نے بے پایا خوشی کے احساس کو اس کے خوبصورت چہرے پر بڑی سرت کے ساتھ پھیلتے دیکھا اور یہ اس کے لیے ایک خوشگوار تجربہ تھا. وہ مستقل اسے دیکھ رہا تھا. اس کی آنکھوں میں مچلتے جذبے دیکھ کر وہ لمحے کو ٹھٹکی. ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ اس نے پرس سے ٹشو نکال کر بڑی نزاکت سے اپنے ہونٹوں کے کناروں کو صاف کیا. ایک بات کہوں ماہم؟ وہ مسکراتے ہوئے کچھ تذبذب کا شکار ہوا، جبکہ ماہم کے اندر کوئی گھنٹی سی بجی تھی اور اس کے سارے ہی حواس چوکنے ہوئے. ہاں ہاں کہو یار، میں ہمتن گوش ہوں. اس نے ٹشو درخت کے ساتھ لگے ڈسٹ بن میں ڈالا. ماہم، مجھ سے شادی کرو گی؟ اس نے اپنی طرف سے دھماکہ ہی تو کیا تھا، لیکن اس کی بات سن کر ماہم کا دماغ بھگ کر کے اڑا. وہ ششدر سے اسے دیکھتی رہ گئی. اس کے ہاتھ میں پکڑی آئس کریم بہت تیزی سے پگھل رہی تھی، جبکہ وہ انتہائی پر اعتماد انداز سے براہ راست اس کی آنکھوں میں جھانک رہا تھا. ماہم کو پہلی دفعہ اپنے اس مریض سے خوف محسوس ہوا
تم مذاق کر رہے ہو نا؟ اس نے خود کو سنبھالتے ہوئے بات کو ہنسی میں اڑانے کی کوشش کی۔ میں کیوں تم سے مذاق کروں گا بھلا؟ وہ جواباً انتہائی سنجیدگی سے اس کا ہراساں چہرہ دیکھتے ہوئے بولا، میں بہت زیادہ سنجیدہ ہوں اور میں واقعی تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں ماہم منصور۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے بڑے پر اعتماد انداز سے اب اس کے چھکے چھڑا رہا تھا۔